آج کا سوال سورہ النحل آیت نمبر 101 سے 110 کی روشنی میں بتائیں کہ کن حالات میں کفر کے الفاظ کہنے پر ایمان باقی رہے گا؟ آپشنز ہیں: اے، کسی بھی حال میں ایمان باقی نہیں رہ سکتا، بی، جب کفر کو صرف وقتی طور پر قبول کرے، سی، جب مال لٹ جانے کا خطرہ ہو، ڈی، جب زور زبردستی ہو یعنی کوئی اور راستہ نہ ہو اور دل پوری طرح ایمان پر جمع ہوا ہو۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام عید بعد بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔